السلام علیکم. نن به سبجیکټ په باره کې مونږ وایو چې سبجیکټ څه ته وایي. د دې چې کوم اول ډیفینیشن مونږ وایو ډور اف ان اکشن او یو بل ماډرن ډیفینیشن وایو د دې. څنګه چې زه تاسو ته وایم د اول کنسپټ چې کوم څه دی دا غلط دی، دا بالکل رانګ دی. دا به زه تاسو ته پروف کوم. ما سره ویډیو مخکې وګورئ. اوس څنګه غلط دی؟ اول کنسپټ وایي چې ډور اف ان اکشن کام کرنے والا ته مونږ څه وایو؟ سبجیکټ وایو. دا بالکل غلط دی، ټوټلی رانګ کنسپټ دی. ولې رانګ کنسپټ دی؟ اوس مخکې تاسو ګورئ، خپله به درته پروف شي. دا یو مونږ سره یو سنټنس دی، هی از ریډینګ ا بوک. په دې کې هی کار کوي، نو هی زموږ سره سبجیکټ شو. اولډ په مطابق بالکل دا صحیح دی. This book is written by احمد. دا چې کوم کتاب دی دا احمد لیکلی دی. دلته کار څوک کوي؟ دلته کار احمد کوي. لږ ټایم دپاره موږ سپوز کوو د اولډ کنسپټ مطابق د احمد زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره سبجیکټ شو. چلو لږ ټایم دپاره، حالانکه دا دی غلط، لیکن موږ اولډ کنسپټ مطابق وایو. د ویدر از پلیزنٹ، موسم خوشگوار ہے. دلته خو د کار کول والا څوک هم نشته، څوک هم نشته. काम करने वाला तो यहाँ पर कोई भी नहीं है, तो इसका मतलब ये सेंटेंस ही नहीं है. नो, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है कि किसी सेंटेंस में सब्जेक्ट ना हो, क्योंकि सेंटेंस के दो कंपल्सरी फंक्शन है. कौन से? एक सब्जेक्ट और एक वर्ब, ये दोनों कंपल्सरी है. अगर किसी सेंटेंस में इन दोनों में से एक मिस हो तो वो सेंटेंस ही नहीं है, वो कंप्लीट सेंस आपको नहीं दे सकता. اوس ऑब्जेक्ट شو، एडवर्ब شو، एडजेक्टिव شو، دا کمپلسری فنکشن نه دي. دا د سنټنس په کمپلیشن کې مدد درکوي. د دوه چې کوم دي دا مین چې دا وي او سبجیکټ وي ورب بیا به سنټنس وي چې بده کې یو هم ابسنت وي، دا به سنټنس نه. نو اولड कंसेप्ट मुताबिक दलता यो सब्जेक्ट निश्चित है. नो दा څنګه पॉसिबल शो? यहाँ पर ये सेंटेंस हमें कंप्लीट सेंस भी दे रहा है और ओल्ड कंसेप्ट मुताबिक हमें कह रहा है कि यहाँ पर तो सब्जेक्ट नहीं है. ये तो कॉन्फ्लिक्ट आ गया, यहाँ पर तजाद आ गया. अब ओपन द डोर, दरवाजा खोलो. यहाँ पर भी कोई काम करने वाला तो नहीं है ना, तो इसका मतलब यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं है. और कंसेप्ट के मुताबिक तो ये बता रहा है कि यहाँ पर तो कोई सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन ये एक कंप्लीट सेंस भी दे रहे हैं सेंटेंस है, तो इसका मतलब इसके अंदर रियलिटी में इसके अंदर तो सब्जेक्ट है, लेकिन और कंसेप्ट हमने सीखा है तो उसके मुताबिक यहाँ पर सब्जेक्ट नहीं है. तो अगर आप गलत कंसेप्ट सीखोगे तो आपके साथ यही होना है, आगे भी होगा ये आपके साथ इसी तरह. तो आज मैं आपको मॉडर्न कंसेप्ट समझाता हूँ. इंशाल्लाह दुनिया का कोई भी सेंटेंस हो, अगर ये कंसेप्ट आपने सीख लिया मॉडर्न, तो उसमें से आप सब्जेक्ट डायरेक्ट निकाल के दोगे. कोई आपको कॉम्प्लिकेशन नहीं आएगी, कोई आपको एक्सेप्शनल केस नहीं आएगा. मॉडर्न कंसेप्ट क्या कहते हैं? व्हाट इज द सेंटेंस अबाउट? सेंटेंस किस चीज के बारे में बात कर रही है? सेंटेंस द सब बारे की खबर कही, कुम टॉपिक बारे की खबर कही, आगस्ता सब्जेक्ट थे. वर्ड सब्जेक्ट मतलब सदे मौजू टॉपिक. لکه یو سنټنس تعالی چا درکو، هغه سنټنس ته ریډ کا، بیا په هغه سنټنس چې د چا په باره کې خبره کوي هغه ستا سبجیکټ شو. सिंपल डिफिनेशन, व्हाट इज द सेंटेंस अबाउट? उस पहला सेंटेंस तराशा, ही इज रीडिंग अ बुक, वो किताब पढ़ रहा है. यहाँ पर बात ही के बारे में हो रही, तो ही आपका सब्जेक्ट है. ओल्ड के मुताबिक भी सब्जेक्ट बन गया आपका, न्यू कंसेप्ट के मुताबिक भी आपका सब्जेक्ट बन गया. अब दिस बुक इज रिटन बाय अहमद, उस ओल्ड तचो गोरे, ओल्ड के मुताबिक कार अहमद करे दे, नो अहमद सब्जेक्ट शो. लेकिन माद तवी जो ओल्ड हो सही डिफिनेशन न दे, गलत थे ओल्ड कंसेप्ट. उस न्यू कंसेप्ट के मुताबिक दा सेंटेंस का मुंग उगुरु दा द दिस बुक په باره کې دا ولې چې ये किताब अहमद ने लिखा है. ये किताब मतलब د دې बुक په باره کې خبره کیږي. نو दिस बुक इज योर सब्जेक्ट. بیا थर्ड सेंटेंस तराशा, द वेदर इज प्लेजेंट. ओल्ड कंसेप्ट हुआ दलता सब्जेक्ट थे ना, ولې چې डूअर ऑफ एक्शन यहाँ पर नहीं है. नवे कंसेप्ट वही چې نه دا خبره د वेदर په باره کې کیږي. वेदर ستا सब्जेक्ट شو, د वेदर ستا सब्जेक्ट थे. ओपन द डोर, ओल्ड कंसेप्ट वही چې دلته خو सब्जेक्ट نشته او डोर ځکه وایي چې دلته ډور اف انیکشن نشته. هغه कंसेप्ट دا دی. न्यू डिफिनेशन तो वगोरा, ओपन द डोर, दरवाजा खोलो. यहाँ पर बात डोर के बारे में हो रही है, तो डोर आपका सब्जेक्ट है. बल तاسو ته د काम करने वाला مونږ د اول په مطابق وایو چې سبجیکټ هم काम करने वाला وایو. ډور اف ان اکشن دا غلط دی. ډور اف ان اکشن ته مونږ ایجنټ وایو. د دې یو एग्जांपल پروف به زه د فزکس نه درکم تاسو لا. په فزکس کې مونږ وایو چې فورس work is equal to force into displacement. چې کله ته په یو باډي باندې فورس اپلای کې او هغه فورس په وجه باندې هغه باډي سره ډیسپلیسمنت کور کی، نو د دې دواړه ملټیپلیکیشن ته موږ څه وایو؟ د دواړه ملټیپلیکیشن ته موږ ورک وایو. اوس force definition موږ څه کوو په فزکس کې؟ force is an agent which tend to move a body. لکه force یو ایجنٹ دی، دا یو کار کوي په یو باډي باندې. موشن مطلب ریست نه موشن ته کوي یا سپیډ اپ کوي. نو کچرته د سبجیکټ مطلب ډور اف ان اکشن وي، نو د فزکس ولا بدالي کل ایجنٹ په ځای به سلیکل فورس از ان سبجیکټ. او سبجیکټ ته مون ډور اف ان اکشن نه وایو، ځکه دلته ایجنٹ راغلی دی. ایجنٹ مطلب ډور اف ان اکشن.
امید دی نن دا کافي و سبجیکټ په باره کې شارټ لیکچر دی ان شاء الله مخکې به مونږ لیکچر اپلوډ کوو د HSC په لیول د ام ټی کیټ لیول والا هم ام سی کیوز کنسپچوال ټاپک به زه تاسو ته راوړم ان شاء الله تاسو چې دا کنسپټ زده کې شارټ لیکچر به په هغه کې به خبره ډیره کنسپچوال وي زه کوشش کوم چې څونه شارټ لیکچر وي زه تاسو په هغه باندې پوه کوم اوکې مخکې در سره شیر کې خسته کمنټ وکړئ که چېرته مو خوښه وي الله نو که خوښه مو نه وي بالکل کمنټ مه کوئ هېڅ خبره نشته اوکې الله حافظ